बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले जो 67 अमवात हुई हैं, 68 के करीब अमवात इस वक्त जो है वो बारिशों के नतीजे में पाकिस्तान भर में हुई हैं, उस पर ताज़ियत, दिल बहुत दुखी है। कराची हो, पेशावर हो, इस्लामाबाद हो, इवन जो मनाजिर हम देख रहे हैं, जाहिर है कि पाकिस्तान की इंतज़ामिया, पाकिस्तान की हुकूमतों को क्लाइमेट चेंज के मुताबिक जो है वो इंतजामात करने की ज़रूरत है, जिसकी की कमी वाज़े तौर पर नजर आ रही है। और इसका नतीजा ये निकला है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो अब सफर कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे मनाजिर हमने कराची में देखे 3 दिन की बारिश के बाद, और फिर हमने इस्लामाबाद में भी आज देखे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों से जो फुटेजेस आ रही हैं वो भी दिल दहला देने वाली हैं। और जाहिर है कि इसके ऊपर NDMA से भी जवाब बनता है कि उनके इंतजामात क्या हैं, कहाँ हैं, किस तरह के इंतजामात हैं कि ये तबाही जो है ये रोकी जा सके। और उसके साथ साथ आप देखिए मुख्तलिफ इदारे जो कि एक्टिव रहे, उनसे भी जवाब जरूर तलब करना चाहिए पाकिस्तान की पार्लियामान को। इसके साथ साथ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बहुत अहम फैसला दिया है। इसको लैंडमार्क डिसीजन हम कह सकते हैं कि पाकिस्तानी फौज की जानिब से जो मागला हिल्स नेशनल पार्क एरिया में 8068 एकड़ अराजी पर जो उनका दावा था मिल्कियत का, उस दावे को मुस्तरद किया गया है आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। और फैसले में ये कहा गया है कि ये गैर कानूनी तामीरात थी जो कि गोल्फ कोर्स की तामीर थी वफाकीदार हुकूमत के सेक्टर E8 में। पाकिस्तान नेवी की जानिब से मागला हिल्स नेशनल पार्क की तबाही के जिम्मेदारों के खिलाफ मुतल्लिका इदारों को कार्रवाई का हुक्म भी दे दिया गया है। अदालत ने CDA वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट को नेवी गोल्फ कोर्स का कब्जा लेने का भी हुक्म दिया है। और 2019 में याद रहे कि मुनाल रेस्टोरेंट जो कि इस्लामाबाद में है, उसका जो लीज का मुआहदा था वो भी गैर कानूनी करार दिया गया था। और फैसले के मुताबिक जो फैसला सामने आया उसमें आर्म फोर्सेस को अपने दायरे कार से बाहर ये बिलवास्ता या बिलावास्ता किसी कारोबारी सरगर्मी में हिस्सा लेने का इख्तियार नहीं, और न ही पाकिस्तानी फौज किसी स्टेट लैंड की मिल्कियत का कोई दावा कर सकती है। ये फैसले में आज कहा गया है। फैसले में यह भी लिखा गया है कि मुसल्लह अफवाज की जानिब से कानून की खिलाफ वर्जी, उनके आईनी हलफ की खिलाफ वर्जी और तयशुदा जिम्मेदारियों से इनहराफ है। काफी स्ट्रांग और काफी सख्त किस्म का जो फैसला है ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से सामने आया है, और उम्मीद है इसके ऊपर अमल दरामद भी किया जाएगा। दूसरी जानिब इस वक्त जो है वो गहमा गहमी है पंजाब के 20 ज़िमनी इंतखाबात की, जो कि खाली हुई थी नशिस्तें, जो आदम एतमाद की जो मूव थी उसके अंदर 20 PTI के अरकान जो थे वो उन्होंने हमजा शहबाज को जो है वो वोट दिया था वजारत आला के लिए। इस वक्त वजारत आला की कुर्सी के लिए ये 20 इंतखाबात सीटों पर जो इंतखाब है ये बहुत ही अहमियत इख्तियार कर गया है। और आपने देखा कि मुख्तलिफ जगहों के ऊपर इस वक्त जलसे हो रहे हैं। कभी मरियम बीबी बात कर रही हैं, कभी इमरान खान साहब बात कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर इल्जामात का सिलसिला भी जारी है। इमरान खान साहब भी जो है वो बात कर रहे हैं कि मुख्तलिफ हवालों से इदारों के ऊपर भी XY की बात करते हैं, और कभी वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से इल्जामात आयद कर रहे हैं। उन्होंने कुछ जाती नौयत के इल्जामात उनकी अहलिया से मुतालिक, उनकी प्रमोशन और ट्रांसफर के हवाले से भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अहलिया पर इल्जामात आयद किए, जिसकी की तरदीद भी आई सामने। और ये भी कहा गया चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से और इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि हम किसी तरह के दबाव में नहीं आएंगे और अपना फैसला करेंगे। सच ये है जो बताया गया कि उनकी जो अहलिया है उनका ट्रांसफर, उनकी जो तरक्की थी वो खुद PTI के दौर में हुई थी, जो कि DMG ग्रुप की थी और बहुत ही काबिल होनहार ऑफिसर हैं। और इसके साथ साथ उनकी जो ट्रांसफर है वो भी बिल्कुल मामूल की जो पोस्टिंग्स हैं उनके मुताबिक हुई है। बहरहाल ये सब इल्जामात जो हैं हमने खुद भी तहकीक की, और ये गलत इल्जामात उनकी खानदान पे, उनकी अहलिया पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लगाए गए। बज़ाहिर ऐसे लगता है कि एक पूरा एक दबाव डालने का तरीका है जो कि इख्तियार किया जा रहा है इस पूरे मामले को सामने रखते हुए अगर देखा जाए। दूसरी जानिब अगर हम आपको बताएं कि ये जो इलेक्शंस हैं जिस पे थोड़ी देर पहले भी खान साहब ने X और Y की बात की है कि कोई मिस्टर X जो हैं वो लाहौर में बैठे हुए, उन्होंने मिस्टर Y को मुल्तान में अपॉइंट किया है। क्या कह रहे हैं खान साहब, जरा आपको सुनवाई देते हैं। थोड़ी देर पहले भी 18 हज़ारी में उनका जलसा था, इसी तरह के इल्जाम उन्होंने आयद किए। क्या कहा जरा सुनिएगा। इलेक्शन कमीशन को साथ मिलाया हुआ है, चीफ इलेक्शन कमीशन सिकंदर, पब्लिक को बताओ कितनी दफा मरियम और हमजा कुकड़ी के पास गए थे कि किस तरह तुम बैठ के तैयारी कर रहे हो इलेक्शन में धांधली करने के लिए। एक मिस्टर X भी है, इसको हुक्म मिला हुआ है कि तुमने किसी सूरत इन चोरों को जताना है। तो मिस्टर X, मुझे नई खबर मिली है कि तुमने मिस्टर Y को मुल्तान पहुंचा दिया धांधली के लिए।
तो मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई, आज सारी कौम के सामने मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं कि मेरी कौम आपकी धांधली के बावजूद आपको फेंटा लगाएगी, जीतेगी इलेक्शन। दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान साहब नाम नहीं ले रहे और जो मुलाकातों की चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ वो बातों का जिक्र कर रहे हैं उसके भी उनके पास ना तो सबूत है ना ही उनके पास इंफॉर्मेशन है, सिर्फ इल्जाम है। अगर सबूत हों वो भी लाने चाहिए उनको सामने। और इसके साथ साथ हमारी इत्तलात ये भी है कि उन्होंने खुद उनकी पार्टी की तरफ से कोशिश की गई मुलाकातों की जिसके ऊपर इनकार हुआ और उसके बाद ये सूरत सामने आई है। लेकिन जो इल्जामात एक्स और वाई के हैं इमरान खान साहब को चाहिए कि सबूत और उसके साथ साथ जो नाम है वो जरूर बताएं। पाकिस्तान की आवाम को सिर्फ महज बातें इशारे किनायों से कर लेने से जाहिर है कि सूरत हाल बेहतर नहीं होगी। क्या होगा? ये जो इलेक्शंस हैं कांटेदार मुकाबला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी जबरदस्त तैयारी है और इसी तरह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज भी मुकाबले पे है और मुख्तलिफ आप देखें वज़रा जो है वो इस्तीफे दे रहे हैं ताकि वो इलेक्शंस के अंदर अपनी जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो कर सकें। और इसके साथ साथ पेट्रोल की कीमतों में कमी का फैसला भी किया जा रहा है। एक और सियासी फैसला इसको कहा जा सकता है कि अब IMF इसके ऊपर पाकिस्तान को से नाराज नहीं होगा, ये भी एक अहम सवाल है। और 18 रुपए पेट्रोल की कीमत में कमी और 33 रुपए जो है वो इस वक्त डीजल की पेट्रोल की कीमत में कमी जो है उसकी सुनवाई है। अभी ये कंफर्म्ड इत्तलात नहीं है, जो इत्तलात आ रही हैं वो कहा जा रहा है कि इतना सस्ता होगा। इस पर भी बात करेंगे। आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है जनाब रियाज फतेहाना साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के रुकन रहे हैं, काफी मरतबा रहे हैं और इसके साथ साथ इस वक्त भी नेशनल असेंबली के रुकन हैं, सीनियर सियासतदान भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। हमारे साथ जनाब राना तनवीर हुसैन साहब है, अगेन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा, वफाकी वजीर तालीम और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब इफ्तिखार अहमद साहब। पाकिस्तान की सियासत हो, पाकिस्तान के इंतखाबात हों, इफ्तिखार साहब का तज्जिया तबसरा और इनकी राय जो है वो बहुत साहिब है। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब, आप हमारे बहुत सीनियर सहाफी भी है। तो इफ्तिखार साहब सबसे पहले मैं आपसे शुरू करना चाहती हूँ कि ये हो क्या रहा है, आपको क्या लगता है? इल्जामात हैं और दूसरी तरफ ये इंतखाब जो है ये अना की जंग बन गई है इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और PTI की, क्यों? वो ये रहा कि जो बोशीदा सिस्टम है इस सिस्टम को और तबाह करने के लिए लोग अपना अपना रोल अदा कर रहे हैं और इस सिस्टम को गिराने की कोशिश है। अब बड़ा सवाल ये पैदा होगा कि अगर सिस्टम गिराया जाता है तो क्या इसकी जगह रिप्लेसमेंट हो जाएगी? तो मेरा जवाब है कि 1973 के आइन के तहत बनने वाले सिस्टम को गिराना आसान नहीं है और खुदा न खास्ता अगर ये गिरा दिया गया तो फिर चारों सूबों के दरमियान ऐसा कोई इमरानी मुआहदा नहीं हो सकेगा जो काबिल अमल हो। तो सारी खेल ये है। बाकी रही ये 20 नशिस्तें, ये 20 नशिस्तें थी, PTI के अरकान थे, वो अपनी जमात को छोड़ के चले गए। फैसला ये हुआ कि जब उन्होंने जमात छोड़ी है तो अब जाए जाके वो इलेक्शन लड़े। यही रिक्वायरमेंट थी आईनी। यहाँ पे इलेक्शन हो रहा है। इन 20 में से 8 तो ऐसे MP थे जो आजाद हैसियत में मुंतखब हुए थे उस वक्त भी जी। तो ये इसलिए जरूरी हो गया इलेक्शन दोनों के लिए कि एक ने इसको इंसाफ की जंग बना दिया है और एक के लिए जरूरी है कि उसकी चीफ मिनिस्ट्री को जारी रखने के लिए वोट चाहिए। ये अजीब मुल्क है कि जहाँ पे चीफ मिनिस्टर पिछले कई महीनों से इस किस्म की सूरत हाल का सामना कर रहा है कि अभी तक वो अपनी कैबिनेट को मुकम्मल नहीं कर सका। आप इस अंदाजा लगाएं कि सिस्टम को कौन डायनामाइट करना चाहता है। और मैंने जैसे कहा अगर 1973 के तहत बनने वाला सिस्टम डायनामाइट कर दिया गया तो दोबारा फिर सिस्टम बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, मैंने इस पे बिल्कुल आपसे बात करनी है इल्जामात के हवाले से भी, उस पे फिर मैं आती हूँ कि कौन सी जगह पे कितनी निशिस्तें कौन ले सकेगा। एक्स और वाई जो बात कर रहे हैं और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे जी आसमा, मैं आपको साफ बता रहा हूँ, XYZ सब एक तरफ रख दो। मकसद ये है कि लोगों का एतबार उठ जाए इस निजाम से, इस जमहूरियत से, इस वोटिंग सिस्टम से, इस बैलेट पेपर से, इस पोलिंग स्टेशन से।
یہ ہے کھیڑساری. اچھا فتحانہ صاحب یہ بتائیے، بالکل جو افتخار صاحب نے بات کی وہ تو ایک ان کو نظر ایسے آ رہا ہے کہ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن آپ کے خیال میں عمران خان صاحب محض الزام کیوں لگا رہے ہیں؟ نام کیوں نہیں لیتے، بتاتے کیوں نہیں ہیں، ثبوت کیوں نہیں پیش کرتے؟ ایکس وائی کون ہے ایکس وائی؟ عاصمہ شیرازی صاحب، گزارش یہ ہے کہ اتفاقاً آج پینل میں دونوں میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، افتخار احمد صاحب بھی اور رانا تنویر صاحب بھی. مجھے یقین ہے کہ آج وہ سچی باتیں پہلے بھی کر لیتے ہیں، آج بھی کریں گے. افتخار صاحب بڑے اچھے تجزیہ نگار ہیں اور ماشاءاللہ تنویر صاحب ہمارے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بھی رہے ہیں. گزارش یہ ہے کہ جمہوریت کا مطلب کیا ہے؟ عوام کے لیے، عوام کے ذریعے، تو یہ ڈیموکریسی کا مطلب یہ ہے، یہ نہیں کہ عوام کے ذریعے اداروں کے لیے. میرا خیال ہے کہ پچھلے 75 سالوں میں عوام کے ساتھ جو مذاق ہوتا رہا ہے وہ حقیقی آزادی سے محروم ہی رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے، قوم ایک نئے سرے کی طرف بڑھ رہی ہے. ایک سپرنگ کی پوزیشن ہے پاکستان میں، ایک نئی سوچ، آگاہی، شعور، ادراک لوگوں میں بڑا ہے کہ عوام ہے کیا. اور آئین کی بالادستی کی ہم بات کرتے ہیں، ہم آئین کو تبدیل یا ختم نہیں کرنا چاہ رہے، ہم آئین پر عمل درآمد کی بات کرتے ہیں. جب آئین پر عمل درآمد کی بات آتی ہے تو آرٹیکل 218 جو ہے وہ کہتا ہے کہ فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوگا. آپ مجھے بتائیں کہ یہ تو سپریم کورٹ کے فیصلے نے ثابت کر دیا کہ 25 ارکان اسمبلی جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے تھا، جو سگنیٹری ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور الیکشن کمیشن کے ریکارڈ کے مطابق، انہوں نے حمزہ شہباز صاحب کو ووٹ دیا. آرٹیکل 63A کی زد میں آئے، 5 ریزرو سیٹس پر تھے، ان کی جگہ ہمارے لوگ واپس آ گئے ہیں، 3 خواتین اور 2 منارٹی، اور 20 حلقوں میں الیکشن 17 جولائی کو ہونے جا رہا ہے. اور دوسرا یہ کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ ان کا چناؤ جو ہے حمزہ صاحب کا وہ غیر آئینی اور غیر قانونی تھا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ انہیں گھر بھیج دیا جاتا اور یہاں پہ غیر جانبدار شخص نگران وزیر اعلیٰ ہوتا. اس پہ ہمیں تحفظات تھے اور ہمیں فیصلے میں تو غیر آئینی نہیں کہا گیا. میں نے عرض کیا نا، ان کا چناؤ تو لیکن اگر ان کا آئینی اور قانونی چناؤ تھا تو پھر دوبارہ الیکشن کی ضرورت ہی نہیں تھی. ان کا 22 جولائی دوبارہ ڈیٹ مقرر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ 22 جولائی جب ڈیٹ فکس ہوئی ہے تو 22 جولائی کو جب الیکشن ہوگا تو دس مین کہ اس وقت وہ نگران وزیر اعلیٰ ہیں، ریگولر وزیر اعلیٰ. انہوں نے بلایا تھا اور پھر کہا تھا خود سیٹل کریں، تو اس کے بعد پھر وہ وزیر اعلیٰ رہے تھے. میں عرض کروں نا وہ. اچھا فتحان صاحب، میں ٹھیک، وہ میرے خیال ہے فیصلے کے اندر یہ ظاہر ہے بالکل نہیں ہے کہ غیر آئینی ہے، لیکن وہ طے کیا گیا تھا سپریم کورٹ کے اندر، وہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا ویسے، لیکن اس پہ ہمیں تحفظات ہیں. اور اب حالت کیا ہے جو عمران خان صاحب بات کر رہے ہیں وہ غلط بھی نہیں کر رہے. ایک تو یہ کہ جب 25 مئی کو الیکشن شیڈول آیا ہے، اس کے بعد قانون، رولز آف ریگولیشن جو ہیں الیکشن کمیشن کے مطابق پوسٹنگ ٹرانسفر پر پابندی ہے، لیکن پوسٹنگ ٹرانسفرز ہوئی ہیں. ڈیولپمنٹ پہ ان حلقوں میں وہاں پابندی ہے جہاں الیکشن ہو رہا ہے. جی میں انہیں کی بات کر رہا ہوں جہاں 20 اہلیت، جیسے چیف الیکشن کمشنر کی اہلیت تو کسٹمر. جی نہیں، میں تو بات ان حلقوں کی کر رہا ہوں افتخار بھائی کہ 20 حلقے اور ان کے اضلاع، ان 14 ضلع بنتے ہیں جہاں 20 الیکشن ہو رہے ہیں. وہاں پہ آپ ایسے کریں صرف لاہور میں جو ٹرانسفر پوسٹنگ اس تاریخ کے بعد ہوئی ہے ان کے نام بتا دیجیے افسران کے. جی میں عرض کرتا ہوں کہ آپ لودھرا میں SHO تک تبدیل ہوئے ہیں، بہت سے جگہوں پہ ہوئے ہیں. تو میں نے تو اور حلقوں کی بات. چلے افتخار صاحب رانا صاحب سے پوچھ لیتے، کیونکہ جو وہ الزام عائد کر رہے ہیں رانا صاحب سے پوچھ لیتے. بات کرنے دیں، پھر آپ کو حق حاصل ہے کہ بات کریں. جی تو دوسرے نمبر پہ ڈیولپمنٹ نئی ایکٹیویٹی ہو سکتی، لیکن میپ کو آج بھی پول گرا رہا ہے. اس کے بعد انتظامیہ کا کوئی حق نہیں ہے. اب مجھے بات تو کرنے دیں. اچھا چلے نہیں، اب بعد میں موقع ملے گا، میں نہیں بات کرتا اگر آپ. اچھا نہیں فتحان صاحب، اچھا فتحان صاحب دوسری بات دیکھیں نا، میری بات مکمل ہو رہی ہے. اچھا افتخار صاحب ایک سیکنڈ وہ بات مکمل کر لیں. ریاض آپ بھی رکیں. آپ کہہ رہے ہو کہ میپ کو جو ہے پول گرا رہا ہے، بالکل. اب یہ بھی بتا دیں کس حلقے میں گرا رہا ہے، کس کانسٹیچوئنسی میں گرا رہا ہے، تاکہ بات سننے والوں کو واضح طور پر سمجھ آئے. بات کرنے دیں گے تو مکمل کرنے دیں گے افتخار بھائی. سنیں نا، اچھا چلے جنگ میں صوبائی وزیر داخلہ جاتے ہیں اور DPO اپنی سیٹ چھوڑ دیتا ہے.
وہ اجلاس کی جہاں پہ 2 حلقوں میں الیکشن ہو رہا ہے، کام کیا ہے وزیر داخلہ کا وہاں جانے کا اس موقع پہ، اور وہ سب کو ڈائریکشن دے رہا ہے دھاندلی کیسے کرنی ہے. یہ ساری چیزیں ثابت ہو چکی ہیں. ثبوت کیا ہوتا ہے؟ ہماری اپلیکیشن گئی پڑی ہے، الیکشن کمیشن نے ان کو نوٹس کیا ہوا ہے، اور کیا ثبوت ہوتا ہے؟ ختم ہو گیا نا. آپ کو اعتراض تھا، الیکشن کمیشن نے نوٹس کر دیا، قانونی کارروائی شروع ہو گئی. اچھا، اب رانا صاحب، جو فتیانہ صاحب بات کر رہے ہیں نا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مینیپولیٹ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. مثلا آپ لوگوں نے 100 یونٹ فری کر دیے، اس کو الیکشن کمیشن نے واپس کروایا آپ کے اوپر. ابھی آپ پیٹرول کی قیمتوں کو خیر کم کریں گے، مجھے نہیں پتا کہ زمرے میں آتا ہے یا نہیں آتا. یہ 18 جولائی کو پھر بحال کر دیں گے. جی، تو کیا پھر آپ کو کیا لگتا ہے سر، کس طرح سے الیکشن جیتا جائے گا؟ آسما، میں ایک تو بات جو فتیانہ صاحب نے بات کی ہے کہ سچی بات میں بتاؤں کہ فتیانہ صاحب ہمارے دوست ہیں، سچی بات مجھ سے نہ کروائیں. آپ نے کہا کہ جی ایم این اے ہیں، انہوں نے ریزائن کیے ہوئے ہیں. یہ پہلے تو یہ مجھے بتائیں کہ انہوں نے ریزائن کیا ہوا ہے اور اس پہ یہ قائم ہے کہ ہاں میں نے ریزائن کیا ہے. جی میں بالکل نہیں کیا ہوا ہے، ہم نے تنخواہیں واپس کر دی ہیں، آپ گاڑی واپس کی ہے، دفتر واپس کی ہیں، تنخواہیں واپس کر دی ہیں. ہم تنخواہیں نہیں لے رہے، چیک کر لیں ریکارڈ کو. آپ صبح آ جائیں، اسپیکر کو کہیں گے جی میں نے ریزائن کیا ہوا ہے. بات ختم ہوئی. وہ ہماری پارٹی کی پالیسی ہے کہ جب جائیں گے سارے اکٹھے جائیں گے، الگ الگ نہیں جائیں گے. میری فتیانہ صاحب، آپ کی پارٹی منافق ہے، جھوٹے ہیں. رانا صاحب نے میرا خیال ہے وہ دیکھیں نا، آپ لوگ یہی باتیں الزام یہ اس پہ تنقید کرتے ہیں، خان صاحب ایسی بات کرتے ہیں، آپ تو مت کریں سر. آپ نے اتنی باتیں سنی ہیں، جی میری بھی سن بات میں جواب دے دیں جو انہوں نے کہنا ہے. جی جی، میں شیخو پورے میں ہمارے ایک ضلع میں الیکشن ہو رہا ہے. اب مجھے آپ نے اتنے ایشو ہیں، اتنے پوائنٹس ہیں، اگر ایک سپائی بھی ٹرانسفر ہوا، وہ ہم نے کوئی 1-2 ایسے ہی کرائے جو پہلے تھے اس سے الیکشن کمیشن کے آنے سے پہلے. میں آنیسٹ ٹو گاڈ کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی واپس ہو گئے. یہ ایسا ہی انہوں نے کہا اسی جگہ پہ چلے جائیں. ایک سپاہی اگر ثابت کر دے نا تو ہم وہاں سے وڈرا کر جائیں گے. میرا مطلب کیا آپ بات کر رہے ہیں؟ مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آتی کہ سوائے ایلیگیشن کے میں کیوں نہ کیوں جھوٹے ہیں کہ سوائے ایک انہوں نے اب یہ جو بات کر رہے ہیں کیا جی وہاں پہ الیکشن کمیشن کو آپ نے پریشرائز کیا ہوا ہے اور وہ نوٹس دے رہا ہے. جو وہ بات کر رہے ہیں ابھی جو وہ انکالڈ فار ہے وہ نوٹسز، ان کو تو کوئی پوچھ ہی نہیں رہا. یہ سارے اگر یہ ایم این اے ہیں تو یہ کس طرح گھوم پھر رہے ہیں مجھے بتائیں نا. یہ الیکشنوں میں سارے لیڈر لگے ہوئے ہیں، سارے ایم این اے سٹنگ اور سارے وہاں پہ کمپین کر رہے ہیں ہر حلقے میں. شاہ محمود کیا کر رہا ہے؟ وہ ایم این اے تو ہے نا، میرا مطلب پبلک آفس ہولڈر تو ہے نا یہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کبھی لودرا ہی بات کرتے ہیں، کبھی کسی جگہ بات کرتے ہیں. جو ایکس اور وائی کی بات کر رہے ہیں رانا صاحب، میں اسی پہ آنے لگا ہوں نا. ابھی عمران خان جو ہے وہ کیا کر رہا ہے سوائے ایک انتشار کے. آپ نے ان کا ان دنوں میں بیانیاں سنا، پیچھے آپ چھوڑ دیں چند دنوں میں. اگر مجھے نہ مطلب میں آیا تو پاکستان تباہ ہو جائے گا، اگر میں نہ آیا یہ میں نے ان کے لیڈروں کے بیان بتا رہا ہوں انکلوڈنگ عمران خان، اگر میں نہ جیتا تو یہ سری لنکا بن جائے گا. یہ ریکارڈ کی میں بات کر رہا ہوں، فواد ہو کوئی ہو سارے جگہ سری لنکا بن جائے گا. یہ پاکستان کے متعلق اتنی بدخواہی کرتے ہیں، اتنے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تو رائٹ ہی نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کے سٹیزن بھی ہوں. نہیں مگر اچھا اب دیکھیے اب یہ بات میں اس کے ایکس بھائی پہ بھی آ رہا ہوں. اگر یہ کہتا ہے کہ پھینٹی لگائیں اور بھائی اگر تم اپنے باپ کے نا پھینٹی تو تمہارے ورکر تب لگائیں گے نا جب نام لوگے. ایکس بھائی تمہارے جرت تو ہے نہیں ہے. کبھی کہتے ہو کہ نہیں نیوٹرل سے تو میری کبھی لڑائی نہیں ہے، کبھی کہتے ہو میں تو ان کا تابع دار ہوں، میں نوکر ہوں، خادم ہوں، منتیں تم کرتے ہو، ٹائم تم مانگتے ہو. چیف الیکشن کمشنر ہمارا دوست ہے، لیکن اگر مجھے آج تک ملا ہو میں نے ٹرائی کی ہے ناٹ فار دس پرپز. پیچھے کوئی ووٹوں کی کریکشن تھی یہ وہ نہیں، ان کی دیانتداری پہ تو کوئی سوال نہیں ہے. وہ تو بہت دیانتدار آدمی ہے. ہم بھی اتنے عرصے سے کور کر رہے ہیں جرنلزم. جی یہ کیا کر رہے ہیں؟ تباہ برباد کر رہے ہیں، فتور فتنہ فساد شر پسندی جھوٹ پلنگا پکڑا ہوا ہے. آپ مجھے بتائیں. اچھا آسما میں آپ اتنے زیادہ ایشو آپ نے کھڑے کر دیتے پھر آپ مجھے بات بھی نہیں کرنے دیتے. کافی دیر ہو گئی ہے. بیگم ہے میری بات سن لینا، ان کی بیگم ان کی بیوی وہ کیریئر افسر ہے، سی ایس ایس کر کے آئی ہوئی ہے. کیا اس پہ کبھی کرپشن کا کوئی الزام آیا؟ کیا اس کی کیریئر میں کوئی اتنا اسپاٹ لیس ہے؟ کیا اس کی پروموشن انہوں نے نہیں کی پی ٹی آئی نے؟ جی پی ٹی آئی کے دور میں ان کی پروموشن بالکل ایسا ہی ہے. اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ پوسٹل ٹرانسفر میں کیا
اب ان کا ایک جو افسر تھا چیئرمین سی ڈی اے، جی ذرا میری بات سن لے غور سے، جی وہ سعید مہدی صاحب کا بیٹا ہے، آپ کو پتا ہے نا؟ جی جی ہاں نا، جواب دیں نا جی پتہ وہ ہے، کتنے سال انہوں نے چیف الیکشن کمشنر اور چیئرمین سی ڈی اے رکھا؟ جی کافی سال، وہ بہت کلوز سمجھے جاتے ہیں بالکل خان صاحب کے۔ کیا چیف الیکشن کمشنر کو انہوں نے پہلے پرپوز نہیں کیا؟ فتیانہ صاحب تو ادھر تھے، میں تھا۔ یہ تو ویسے میں پوچھنا تو ویسے فتیانہ صاحب سے چاہتی ہوں، مگر مجھے بریک پرویز کھٹک صاحب نے سر پرپوز سر کیا چھتی کر لو نا گل، ہاں جی ٹائم تھوڑا ہے۔ سارے فیکٹس آپ، اسی لیے میں کہتا ہوں میں آپ سر آپ کے فیکٹس ہم نے پہلے فتیانہ صاحب سے پوچھے ہیں نا۔ آپ کے حکام جی فتیانہ صاحب نے اتنا سافٹلی کہہ دیا ہے کہ یہ ہر چیز ہی غلط ہے۔ اچھا اچھا ٹھیک ٹھیک کس طرح مجھے بتائیں کہ یہ چیف الیکشن کمیشن کس نے پرپوز کیا تھا؟ جی فتیانہ صاحب کس نے کیا تھا؟ پھر میں بریک لوں سر، مجھے پوچھنے دیں، ٹھیک رانا صاحب پوچھنے تو دیں، کس نے پرپوز کیا تھا؟ دیکھیں حکومت اپوزیشن نے مل کے اس کا فیصلہ کیا تھا، اور خان صاحب اپنی ایک سٹیٹمنٹ میں کہہ چکے ہیں کہ مجھے کچھ حلقوں کی طرف سے مقتدر حلقوں کی طرف سے کہا گیا تھا۔ وہ کہہ رہے ہیں مقتدر حلقوں کی طرف سے کہا گیا تھا۔ عمران خان صاحب نے کہا یہ۔ میں بتا رہا ہوں، میں تھا ادھر کیا میٹنگ کرنے، پرویز کھٹک نے نکال کے جیب سے چٹ تو اس نے کہا جی یہ ہے، تو ہم نے وہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو پرپوز کیا گیا، جس کے بعد انہوں نے جیب سے چٹ نکلوائی، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ پرویز کھٹک نے، ہاں، اور انہوں نے کہا کہ جی 3-4 پہ ہو چکا ہے۔ لیکن بہرحال یہ انتخاب بہت اچھا تھا، خان صاحب کے کو اپنا انتخاب اون کرنا پھر چاہیے۔ کیوں میرا مطلب ہے، اچھا مجھے ایک لاسٹلی مجھے کہنے دیں، جی مجھے بتائیں ٹرانسپیرنٹ 218 آرٹیکل، واہ فتیانہ صاحب، ڈسکا میں کیا ہوا تھا؟ وزیر آباد میں کیا ہوا تھا؟ اس وقت 218 آرٹیکل جو ہے وہ جہنم میں چلا گیا تھا۔ اچھا قبر میں چلا گیا۔ اب میں رانا صاحب میں نے اس پہ جو ہے جواب بھی لینا ہے۔ آپ جب آئے نا یار یس نو میں جواب دینا، ڈسکا میں 218 ٹرانسپیرنٹ، پھر فلانا، بھائی کیا بات ہے۔ اچھا میں بریک لے لوں اب، رانا صاحب مجھے بریک لے لینے دیں۔ سر مجھے آپ کو بریک، تو اللہ تعالیٰ نے بھی کوئی میرا چٹ دی ہوئی ہے کہ یار آپ جو مرضی کرو۔ اچھا چلے وزیر اعظم نے کیا کیا تھا انہوں نے؟ میں بریک لے لوں، افتخار صاحب اور فتیانہ صاحب سے اس پہ جب بات کر لیں گے، فتیانہ صاحب سے جواب بھی لے لیں گے، لیکن بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فتیانہ صاحب سوال میرا بھی یہی ہے کہ خان صاحب نام کیوں نہیں لے لیتے ایکس وائی کے، ایک ڈاؤٹس کیوں کریٹ کر رہے ہیں؟ نام لے لینے چاہیے ان کو۔ دیکھیں عمران خان صاحب تمام اداروں کا دل سے احترام کرتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ اس سے ایک نیا قیاس اور ایک نئی انارکی ملک میں پھیل جائے۔ اس سے بڑھ کر حب الوطنی اور کیا ہو سکتی ہے کہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی کسی کا نام نہیں لے رہے۔ تو میرا خیال یہ تو ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے عمران خان کا۔ دوسری اسما شرازی صاحب، اصل میں جو خوفناک بات ہے وہ ہے ملک کی مہنگائی۔ یقین جانے بجلی اتنی مہنگی ہو گئی ہے، تیل انہوں نے عارضی طور پر 17 جولائی کا الیکشن بھگتا کے میری انفارمیشن کے مطابق 18-19 جولائی کو پھر قیمتیں بڑھا دیں گے تیل کی، اور سڑکیں خالی ہو گئی ہیں ٹریفک سے، آٹا، چینی، گھی، تیل، یہ سب کچھ مہنگا ہو گیا۔ عوام کی چیخیں نکلوا دی انہوں نے۔ حالت یہ ہے کہ اسی وجہ سے دیکھیں عمران خان کے جلسوں میں رش آ رہا ہے، اور عوام پی ٹی آئی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق ہم نے جو ہمارا جو الیکشن انالیسز اینڈ مینجمنٹ سیل ہے، جس کا میں خود چیئرمین بھی ہوں پارٹی میں، ہم نے بڑا محتاط تجزیہ کیا ہے، تو 20 میں سے 18 نشستیں ہم جیت رہے ہیں اس وقت۔ اچھا میں آپ کو یہاں روکوں گی سر۔ اچھا یہ افتخار دھاندلی نہ کر لیں، یہ صاحب، دھاندلی کا ہم چاہ رہے ہیں، دھاندلی نہ ہمارے ساتھ کریں۔ اچھا فیئر اینڈ فری اس کے لیے گراؤنڈ جو ہے پہلے سے انہوں نے کہا کہ دھاندلی نہ ہو تو ہم 18 سے 20 میں سے 18 نشستیں۔ وہ تو ہم بالکل جیت افتخار رہے ہیں صاحب جی۔ کیا کہیں گے آپ؟ یہ 20 میں سے پہلے 10 نشستیں جو تھیں، یہ نا جو مہنگائی کی ہے نا، مہنگائی کی ان کا عوام نقصان جواب ہوگا۔ دے گی، جنہوں نے مہنگائی کی اس کا عوام 17 جولائی کو جواب دے گی مہنگائی کرنے کا۔ اچھا میں اس سے پہلے کہ افتخار صاحب سے پوچھوں کہ 18 میں سے 20 میں سے 18 کیسے ہوں گی؟ کیا 3 مہینے پہلے مہنگائی نہیں تھی فتیانہ صاحب؟ آج کی میں بات کر رہا ہوں، اس وقت کی بات کر رہا ہوں۔ مہنگائی اس وقت تو بہت زیادہ ہے، اس میں کوئی تمام شبہ نہیں ریکارڈ ہے۔ توڑ دیے ہیں، ڈالر، آپ کا تیل، پیٹرول، ڈیزل، آٹا، لیکن چینی، سر گھی، تین بجلی، مہینے لوڈ پہلے۔ شیڈنگ، ٹھیک۔ یہ ساری چیزیں میرا خیال ہے یہ جو کاریگر حکومت آئی ہے اس نے ثابت کیا ہے کہ وہ حکومت چلانے کے اہل نہیں ہے، اور اچھا۔ انہیں چاہیے کہ عوام کی جان چھوڑ دیں۔ عوام چاہتی ہاتھ جوڑ کر کے آپ الیکشن کروائیں اچھا افتخار اور صاحب، عوام کو موقع دیں۔ افتخار صاحب یہ جو 20 حلقے تھے سر، اس میں 2018 میں جو 10 لوگ تھے وہ جیتے آزاد،
और फिर वो पीटीआई में शामिल हुए। 8 सर मेरे पास 10 है, मेरे पास, मैं नाम बता सकती हूँ आपको। और लैया से आजाद जी जी, बहावल नगर से आजाद जीते, मुल्तान से आजाद, सलमान नईम, जी बिल्कुल बिल्कुल, झंग से आजाद, झंग की 2 सीटों से आजाद, फैसलाबाद आजाद, भक्कर आजाद, खुशाब, रावलपिंडी और मुजफ्फरगढ़ पीटीआई थी ना सर। लैया डेरा गाजी खान 2 आजाद और भी हैं, यानी लैया भी और डेरा गाजी खान, और 10 जो थी वो पीटीआई की सीटें थी। तो अब इनमें से जो आजाद हैं वो ज्यादा वही कैंडिडेट अब पीएमएल-एन के कैंडिडेट हैं, तो वो आजाद हैसियत में भी अपने वोटर रखते हैं और उसके साथ साथ नून के भी अब शामिल हो गए। नहीं हुआ ये ना, नून के अपने उम्मीदवार थे, जब इन्होंने उनसे टिकट छीन कर आजाद जो उनके साथ अभी शामिल हुए हमें छोड़कर उनको दिया, तो उनका रिएक्शन हुआ है। इनके अपने लोग अपने जो भी था वो आजाद जीते थे सर, वो अब उनको वोट देने को तैयार ही नहीं है, अपनी पार्टी में इंतशार अब क्या सिचुएशन हो सकती है? रियाज ऐसा नहीं करो, तुमने कहा कि 2 सीटें मिलेंगी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को, वो कौन सी 2 सीटें हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को आप एहतरामन दे रहे हैं? नहीं, मैं क्यों आपको बताऊं, हो सकता है वो भी हम जीत जाएं, पहले मैं बता के वहां का मोराल क्यों डाउन करूं लोगों का। राणा साहब थोड़ी शुरू में सीट भी गई है 140 भी। मैं नहीं बोल रहा जी, मैं क्या करूं? नहीं राणा साहब बताए ना सर, अब महंगाई एक फैक्टर तो है ना राणा साहब, महंगाई फैक्टर नहीं है। फैसलाबाद जित जाएंगे क्योंकि उत्थे जो हालात है कि ना जो बंदा दबाव पा रहे हैं ਉਹਦਾ ਤੇ नाम लेंदे डरदे ने, ਉਹ शायद जित जाए फैसलाबाद वाली। लेकिन राणा साहब शेखपुरी की सीट गई, कमाल है, लाहौर की सीटें भी सारी गई हैं चारों। कौन कहता है भाई सारी सीटें जीत रहे हैं? लाहौर में अगर हम हार रहे होते तो आपके इतने वजीर इस्तीफे देकर फील्ड में ना आते। ये एक जेन्युइन सवाल है, ये तो हमारे हक में चीज जा रही है, आपने शिकस्त तस्लीम कर ली है, तभी इस्तीफे दिलवाए हैं अपने वज़ीरों से। रियाज रुको, ये एहतराम होता है कवानीन का, ये एहतराम किया उन्होंने इलेक्शन रूल्स का, और 25 मई को कर देते इस्तीफा देते जब इलेक्शन शेड्यूल आया था। हौसला उन्होंने देखा कि अगर उन इलाकों में उनके कैंडिडेट कमजोर हैं तो उन्होंने अपनी वजारत छोड़ के गए, तो एक असूल को तस्लीम करके गए ना। सर टफ कंपटीशन तो है, टफ कंपटीशन तो है इफ्तिखार साहब। सर किसने कहा नहीं है ये? लेकिन ये 2 सीटें दे रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग, उनको मुझे बता दे वो कौन सी है। अच्छा वो 17 जुलाई अच्छा राणा साहब, सर राणा साहब अगर ये जी, मैं एक बात करना चाहता हूँ जी कि इमरान खान कह रहे हैं XY जो है वो मुल्तान में फोकस कर रहे हैं, इसका मतलब है कि बाकी काम बाकी को तो माफी दे दी ना इमरान खान ने कि बाकी पे फोकस नहीं है, वो सिर्फ मुल्तान पे फोकस कर रहे हैं। या मैं इन लोगों का क्या करूं, कोई दिमाग का इलाज कराएं या क्या करें? हम शेखुपुरा की बात की इफ्तिखार ने, मैं आपको बताऊं जी, शेखुपुरा में मैं ऑनेस्टली आपको बता रहा हूँ, ये जो कहते हैं PTI और PML ने टिकट दिया, वहां पे हमने टिकट दिया जो D सीट हुआ है। पहले तो उस पर मैं बात करना चाहता हूँ, मुझे बताएं कोई दुनिया में कोई ऐसी जुडिशरी है जो कॉन्स्टिट्यूशन रीराइट करे? नहीं है सर, वो एक नई बहस हो जाएगी अपना राणा साहब, मैंने ब्रेक लेके फिर जिस पर कराना कि रीराइट करना कि उसमें क्लियर कट D सीट हो जाएगा, चले D सीट हो गया। तो आज फिर PTI ने चैलेंज किया है ना। मेरी बात सुन ले आसमा, मैं बड़ी जरूरी बात करने लगा सर, ये वो काउंट ना करें, अगर काउंट नहीं करने वो तो फिर काज ऑफ एक्शन, तो काज ऑफ जो एक्शन है वो तो हुआ ही नहीं है, ठीक, वो जुर्म हुआ ही ना। अगर आपने उसको काउंट नहीं किया इट मीन्स कि वो तो बात ही खत्म हो गई। आप इस तरह ना करें। तो अच्छा मैं इस पे रान साहब, मैं इस पे ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। सर कितनी सीटें कौन जीतेगा और महंगाई कितना बड़ा फैक्टर, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। राणा साहब, महंगाई का फैक्टर तो मौजूद है, जाहिर है कि आप अपने वोटर को भी ये बताने में नाकाम हो रहे हैं कि महंगाई क्यों हुई, कब से हुई और अब ज्यादा क्यों हो गई है, कब तक रहेगी, ये सच नहीं है? देखिए आसमा, मैं एक बात आपको बताऊं कि ये जो बात आप कर रही हैं वो है तो दुरुस्त, लेकिन एक मैं अब कोई मेरे साथ इत्तेफाक करे ना करे, लोग समझते हैं कि ये पिछला ही जो मामलात हैं उसका ही इम्पैक्ट है और उसी वजह से ये सारा हो रहा है। दूसरा, इंटरनेशनल जो प्राइसेज जो आपने बात की अभी ब्रेक में कि ऑयल की जो प्राइसेज हैं वो 120 से वापस आ रही हैं और जब वापस आएंगी तो रिलीफ मिलेगा। अब पाम ऑयल था वो 600 से 1800 पे चला गया डॉलर पे पर टन, अब वो 1000 पे आ गया, उस पर रिलीफ मिला है।
تو یہ چیزیں انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گی. وہ یہی ایک فیکٹر ہے. لیکن ایک بات ضرور ہے جو آپ بات کرتی ہیں کہ لوگ سمجھ رکھنے کے باوجود جب ان کو پنچ ہوتی ہے, جب وہ چیزیں خریدتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ کہتے ہیں کہ جی بہت بڑا فیکٹر ہے سر یہ, وہ ہوپلیس ہو گیا نہیں, لیکن سمجھ رکھنے کے باوجود وہ سمجھتے ہیں کہ یہ آئے تھے, ان کو کچھ کرنا چاہیے تھا. یہ میں اگر ان کو پتہ بھی ہے, انڈرسٹینڈ بھی کرتے ہیں, میرے ساتھ بھی بات چیت ہوتی رہتی ہے. کچھ لوگ جو ریزنیبل ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں پتہ ہے, کچھ کہتے ہیں نہیں جی آپ کو ٹھیک کرنا چاہیے تھا. لیکن یہ بات ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے عمران خان کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک فتور ہے, کہ شر پسند ہے, انتشار پھیلایا ہوا ہے, یہ جھوٹ بولتا ہے, یہ لوگوں کو ورگلاتا ہے, اس کی پرفارمنس ٹھیک نہیں, جو نلائق تھا اس کا کیا تھا. اس وجہ سے وہ بھی ایک ہمیں پلس پوائنٹ ہے ہمارے ووٹر کو ایک تھوڑا سا. اچھا اب یہ فتح صاحب وہ دونوں پارٹیاں یہ دلائل دیتی ہیں اپنے, وہ ظاہر ہے عوام یہ بھی سوال کرتے ہیں. اب لیٹر ویٹر کا تو کہیں بات ہوتی نہیں نا, لوگ یہی سوال کرتے ہیں کہ کس نے کیا کیا. دیکھیے آسما صاحب کا گزارش یہ ہے کہ ہمارے دور میں کرونا وائرس تھا, ہم نے پھر بھی ٹیکسٹائل سیکٹر 3 شفٹوں میں ملک کی اکانومی کا گروتھ ریٹ 5.6%, ہمارے فارن کرنسی ریزروائر بڑھے اور ہم نے پاکستان کی معیشت کو مضبوط کر کے دکھا دیا. اب ان کی جو حکومت آئی ہے دن بدن اکانومی نیچے کی طرف جا رہی ہے اور اس وقت حالت یہ ہے کہ چیخیں نکل گئی ہیں, عوام رو رہے ہیں دھاڑے مار کے. کاشتکار بھی پریشان ہے, صنعت کار بھی پریشان ہے, دکاندار بھی, اور مزدور اور تو عام شہری تو بیچارہ ویسے ہی پریشان ہے. یقین جانے اس وقت تو بہت خوفناک حالت ہے مہنگائی کی. یہی وجہ ہے کہ 17 جولائی کو ہم توقع کر رہے ہیں کہ یہ مہنگائی کا بوجھ حکومت کو لے کر بیٹھ جائے. اچھا افتخار صاحب لاسٹ سر کمنٹ, آپ کو کیا امید ہے؟ میرا کمنٹ ہے کہ کیا اس ساری مہنگائی کا حل ایک نئے انتخابات ہیں, نہیں تو جس میں یاد رکھو گے 3 مہینے کی کیئر سیٹ اپ آئے گی جس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوگا, وہ ڈمی قسم کی گورنمنٹ ہوتی ہے. 3 مہینے وہ بھی گزر جائیں گے اسی تباہی میں, تو نئے الیکشن ہو جائیں گے. تو کیا خوبصورت آپ عوام کو نسخہ دے رہے ہو. تو نئے الیکشن تو خان صاحب بھی کرا سکتے تھے سر, الیکشن تو وہ بھی کرا سکتے تھے. جی وہ میں تو کہتا ہوں ان کو کرا دینے چاہیے تھے. لیکن آج ہم بات کر رہے ہیں نا مہنگائی کے دور میں بات کر رہے ہیں نا, اگر مہنگائی بھی ہے, لوگوں کی بائنگ پاور بہت کم ہے, نہ ہونے کے برابر ہے, ایک سسٹم چل رہا ہے, اس سسٹم کو ڈائنامائٹ کرنا چاہیے انا کی وجہ سے, اور نئے الیکشن کا مطالبہ کر دیا جائے. نئے الیکشن کے لیے کم از کم 90 دن چاہیے. وہ اکتوبر میں الیکشن کمیشن کہتا ہے میں اس پوزیشن میں ہوں گا, تو اس سارے دور میں کیا ہوگا؟ نہیں تو کون کرے گا؟ کون سی ایسی جادو کی چھڑی آئے گی جو آئی ایم ایف کو کہہ دے گی کہ پیسے دے دیں؟ سر کون سی ایسی جادو کی چھڑی آئے گی جو بھی آیا اب اس کو کہے گی کہ جادو کی چھڑی دے دو اور مہنگائی کم کر دو؟ افتخار صاحب نہیں, میں تو سارے فلسفے دیکھو, میں تمہیں ایک بات کی آج بات زبان دے رہا ہوں جی. اگست, سپتمبر اینڈ اکتوبر یو ول سی. میں نہیں کہتا کہ ریوائول ہو جائے گا اکانومی کا, پاسبل نہیں ہے, لیکن یہ جو بیسک چیزیں ہیں ان میں بہت ریلیف آ جائے گا. ایک, اور یہ کیا چاہتے ہیں کہ الیکشن کرا کے اس ملک کو سری لنکا بنا دیا جائے. یہ ہے سارا گیم پلان. ٹھیک ایسے ہی ہے صاحب. لاسٹ دیکھیں اگر یہ دھاندلی کریں گے تو پھر یہاں پہ ہم خانہ جنگی طرف ملک دھکیلیں گے. اگر یہ فیئر الیکشن کروائیں جنگی کی طرف دھکیلیں گے, سری لنکا جیسے حالات پیدا کریں گے نا, جب آپ کا اداروں پہ اعتبار ہی ختم ہو جائے گا اور آپ کا ہر چیز پہ, تو خدا نہ خواستہ وہ دن نہ آئے. ہم تو چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ملک مضبوط ہو اور یہاں جمہوریت پھلے. اس کی ضرورت ہے کہ بہت شکریہ, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ناظرین گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.